मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला ने इस दुनिया के अंदर हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है, लेकिन तीन नेमतें ऐसी हैं जो न सिर्फ वाफर मकदार में बल्कि मुफ्त प्रोवाइड की हैं। ज़रूरत इस अम्र की है कि इन नेमतों की न सिर्फ हम हिफाजत करें बल्कि इनको बेहतर बनाते हुए हम अगली नस्लों के अंदर इसको मुंतकिल करें। इन नेमतों में साफ़ हवा, पानी और ज़मीन शामिल हैं, जो हमारे रहने के लिए, हमारी सेहत के लिए एक बहुत अहम किरदार अदा करती है। आज हम इस नशिस्त के अंदर हमारी नेशनल लेवल के ऊपर हम किस तरह इन नेमतों को बेहतर बना सकते हैं, उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा हमारे पहाड़ और दरिया। पाकिस्तान में नॉर्दर्न एरियाज़ में आप कहीं भी चले जाएं, आपको जगह जगह ग्लेशियर्स, वैलीज़ और पानी की स्ट्रीम्स, चश्मे और दरिया मिलेंगे। जब से टूरिज़म बढ़ा है, हमने इन जगहों को पोल्यूट करना शुरू कर दिया। ज़रूरत इस अम्र की है कि जब भी हम इन जगहों के ऊपर जाएं, हम ख़ास ख्याल रखें कि किस तरह से हम इन कुदरती जगहों को हम बेहतर बना सकते हैं। हम जहाँ भी जाएं, अपने साथ प्लास्टिक बैग रखें, ताकि अगर वहाँ पे डस्टबिन नहीं है तो अपनी खाने पीने की अशिया इन बैगों में डाल के और वापस शहर में आके या जिस जगह भी हमने रुकना है वहाँ पे किसी ट्रैश बिन में हम उसको डाल सकें। अगर हम दरियाओं को ही देखें तो दरियाओं को हमने बेशुमार पोल्यूट कर दिया है। मुझे कई दफ़ा बलोकी हेडवर्क्स जाने का इत्तेफाक हुआ है। आप देखें कि जब दरिया बलोकी के अंदर आता है तो वहाँ से नहरें निकलती हैं और वो इतनी स्मेल उनके अंदर होती है कि आप वहाँ पे रह नहीं सकते। अब इस तरह के हेडवर्क्स पब्लिक पिकनिक के लिए बहुत अहम है और बहुत खूबसूरती प्रोवाइड करते हैं, तो दरियाओं का साफ़ होना भी बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर जो लेक्स हैं या दूसरी जगहें हैं, हमें इस बात की ज़रूरत है कि हम उनके कैचमेंट एरियाज़ को डिफ़ाइन करें और वहाँ किसी किस्म की डेवलपमेंट और किसी किस्म की जो हमारी अपनी उसके अंदर दखल अंदाज़ी है उसको रोकें और उसकी नेचुरल हालत को बरकरार रखें, ताकि ये जो खूबसूरती है ये हम आगे ट्रांसफ़र कर सकें। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है जंगलात। जंगलात का माहौलियात के अंदर बहुत अहम रोल है। ये ना सिर्फ आबो हवा को साफ़ करते हैं बल्कि हमें ज़रूरी लकड़ी भी प्रोवाइड करते हैं। आज से 30 साल पहले तक हम इसी लकड़ी को इस्तेमाल करते थे, लेकिन आज हम बहुत ज़्यादा लकड़ी इंपोर्ट कर रहे हैं और साथ साथ दरख्त भी काट रहे हैं और ये लकड़ी नापीद होती जा रही है। इसलिए ज़रूरी है कि इन ना सिर्फ इन जंगलात की हिफाजत करें बल्कि इन जंगलात में मज़ीद इजाफ़ा भी करें। तो जंगलात जो है ये ख़ास तौर पे हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर काफ़ी तादाद में मौजूद हैं, लेकिन डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर एनवायरमेंटल पुलिस भी है जो ना सिर्फ जंगलात और ये लेक्स, दरिया और इन इस तरह के चश्मों की हिफाजत करती है और देखती है कि किस तरह कोई लोग इसको नुकसान तो नहीं पहुंचा रहे, और उसमें वो फिर इंटरफेयर करती है और जो भी अगर कोई एक्सेसिव सूरत में निकल जाए तो उसको कुछ सज़ाएं भी देती है। हमें इस बात के लिए तैयार रहना चाहिए कि हम एनवायरमेंटल पुलिस का क़याम ला सकें और अपने इन कुदरती नेमतों को बचा सकें। हमारी तीसरी एक प्रॉब्लम है वो है
ایکسیسو یوز آف پیسٹیسائڈس اینڈ کیمیکلز. ہم نے اپنی زمینوں کو ان پیسٹیسائڈز اور ان کیمیکلز کی وجہ سے کئی جگہوں پہ بنجر کر دیا ہے. یہ پیسٹیسائڈز ہمارے لیے بہت نقصان دہ ہیں اور ماحولیات کے لیے بھی بہت نقصان دہ ہیں. اس لیے ان کا غیر ضروری استعمال سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے. چوتھی چیز ایکسپلوئٹیشن آف ریسورسز ہے کہ ہم اپنی ریسورسز کو بچا کے رکھیں اور ان کو ایکسپلائٹ نہ کریں. مثلاً آپ پہاڑوں کو ہی دیکھ لیں تو ہم اس سے جتنی بجری نکالتے ہیں اور جتنا اس کو نقصان پہنچاتے ہیں تو یہ آہستہ آہستہ ہمارے پہاڑ ختم ہوتے جا رہے ہیں. آپ مرگلا کی پہاڑیوں کو دیکھ لیں. مرگلا کی پہاڑیاں آہستہ آہستہ اس کرش کی وجہ سے آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہیں. اسی طرح چنیوٹ کی پہاڑیوں کو ہم نے بہت نقصان پہنچایا. شاہ کوٹ کے پاس پہاڑیوں کو بالکل غائب کر دیا. ناردرن ایریاز کے اندر پہاڑوں کو بہت ہم نے ایکسپلائٹ کر دیا. تو اس لیے ضروری ہے کہ ان نیچرل ریسورسز کو ہم بچا کے رکھیں اور ان کو زیادہ ایکسپلائٹ نہ کریں. خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ ہماری سڑکیں جس وقت بھی بنتی ہیں ہم ان کو لیول کو اونچا کرنے کے لیے وہاں پہ ایک دفعہ پھر پتھر ڈالتے ہیں تاکہ اس کے اوپر جو سڑک ہے وہ بنائی جا سکے. دنیا بھر میں سڑکوں کے ایک لیول مقرر کیے جاتے ہیں اور اسی کو مینٹین کیا جاتا ہے. پہلی سرفیس کو اکھاڑ کر اس کے مٹیریل کو ریسائیکل کرتے ہوئے دوبارہ سڑک بنائی جاتی ہے تاکہ مٹیریل کو ویسٹ نہ کریں اور ہم اپنی جو نیچرل ریسورسز ہے ان کو ایکسپلائٹ نہ کریں. تیسری چیز ہے کہ ہم اپنی کلین انرجی کی طرف جائیں. دنیا بے شمار کلین انرجی کی طرف جا رہی ہے. آپ یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف دیکھ لیں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر اب بہت زیادہ کلین انرجی کے لیے سولر انرجی کا استعمال ہو رہا ہے. آپ کو سڑکوں کے اوپر جگہ جگہ سولر پلانٹ ملیں گے. بجلی کلیکٹ کی جائے گی. انسٹیٹیوشنز کے اندر بجلی جو ہے وہ سولر پلانٹس کی مدد سے سولر انرجی کی مدد سے پرووائڈ کی جا رہی ہے. اسی طرح سے سمندر کے ساتھ ساتھ کچھ ونڈ پاور بھی لگائی جا رہی ہیں. ونڈ ملز بھی لگائی جا رہی ہیں تاکہ ان سے بھی بجلی حاصل کی جا سکے اور ہم اپنی انوائرمنٹ کو سیف کر سکیں. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنے ہائیڈرو الیکٹرک جو منصوبے ہیں ان کو ہم زیادہ سے زیادہ استعمال کریں, ان کے اوپر کام کریں. چھوٹے چھوٹے بے شمار الیکٹرک پروجیکٹ لگائیں دریاؤں کے اوپر, نہروں کے اوپر, اور خاص طور پہ پہاڑی علاقوں کے اندر انہی ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے ہم بجلی پیدا کر سکتے ہیں اور ارد گرد کو علاقوں کو منور کر سکتے ہیں. جو الیکٹریسٹی ہے یہ ہم اگر وافر تعداد میں ہیں, چاہے وہ سولر ہے, تو وہ نیشنل گرڈ میں بھی شامل کر سکتے ہیں تاکہ یہ بجلی اور لوگوں کے کام بھی آ سکے. تو بجلی بھی ایک انڈسٹری ہو سکتی ہے جس سے لوگ بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو پیدا کر سکتے ہیں اور بیچ سکتے ہیں. چوتھی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے انہی چیزوں کو بہتر کرتے ہوئے اپنے فلورا اور فونا کو بھی ہم پروٹیکٹ کر سکیں. ہم اپنی جھیلوں, اپنے پانی کے ریسورسز اور دوسری چیزوں کو بھی ہم دیکھیں کہ کس طرح ہم پروٹیکٹ کر سکتے ہیں تاکہ ہم اپنے ماحول کو بہتر کر سکیں. آخر میں جو چیز کہوں گا وہ یہ ہے کہ صاف آب و ہوا, زمین, پانی نہ صرف انسانوں کے لیے ضروری ہے بلکہ ہماری جو نیشنل ہیریٹیج ہے, جو آرکیٹیکچرل ہیریٹیج ہے, اس کو بھی ایک پروٹیکشن دیتی ہے. اگر آب و ہوا خراب ہوگی, ماحول ہمارا قدرتی خراب ہوگا, تو یہ ہماری جو نیچرل ہیریٹیج ہے
جو آرکیٹیکچرل ہیریٹیج ہے یہ بھی ڈکے ہوگی۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو بہتر بنائیں گے اور اس کے لیے ہم انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور بھی اپنا کردار ادا کریں گے۔ آخر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں۔ شکریہ۔